بات چیت ہو گئی تھی ان پرنسپل, دونوں کانگریس نے اور نیشنل کانفرنس نے کہا کہ ہم یہ حکومت بنانے میں ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا. تو ایک چٹھی بھیجی گئی پی ڈی پی کے صدر کے طرف سے راج بھون کو, جو چٹھی شاید پہنچی نہیں. پہلی مرتبہ میں سن رہا ہوں کہ فیکس مشین نے جو ہے جمہوریت کا قتل گلا گھوٹا ہے. یہ کیسا فیکس مشین ہے کہ لیٹر آف کلیم فار گورنمنٹ فارمیشن وہ فیکس نہیں آتا, لیکن لیٹر آف آرڈر آف ڈیسولیوشن آف اسمبلی وہ فیکس جو ہے چلا جاتا ہے. بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ بی جے پی کے ایک سینئر لیڈر نے تنظیموں کے خلاف انگلی اٹھائی اور کہا کہ یہ پاکستان کے اشاروں پہ انہوں نے کیا ہے. ایک تو میں نے جیسے ٹویٹر پہ کہا, میں آج آپ سب کے سامنے دہرانا چاہتا ہوں, میں چیلنج کرتا ہوں جناب رام مادھو صاحب اور ان کے باقی ساتھیوں کو جنہوں نے کل سے یہ بات کی, ثبوت لے کے لوگوں کے سامنے آئیں اور دکھائیں کہاں پہ ہم پاکستان کے اشاروں پہ چلتے ہیں. اس ملک کے خاطر ہم نے کیا کیا وہ ہم جانتے ہیں, اس ملک کے خاطر ہم نے کیا قربانیاں دی وہ میرے ورکر جانتے ہیں, وہ اس ورکر کا بیٹا جانتا ہے, اس ورکر کی بیٹی جانتی ہے جس کے آنسو آج تک پہنچے نہیں گئے. آپ ہمیں کہتے ہو کہ ہم پاکستان کے اشاروں پہ ناچتے ہیں؟ اگر ہمت ہے رام مادھو صاحب, آپ اپنی جو ثبوت آپ کے پاس ہے وہ ثبوت لے کے لوگوں کی عدالت میں آ جائیے, ہم بھی دیکھتے ہیں آپ کہاں پہ کھڑے ہیں. یہ بزدلی کی سیاست آپ مت کریے, بہت دیکھا ہم نے آپ جیسے لوگ.